बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलनब्लुवन्नकुम हत्ता नअलमुल मुजाहिदीन मिनकुम वस्साबिरीन वनब्लुव अखबारकुम। सूरह मोहम्मद आयत नंबर 31। इसका तर्जुमा हम बाद में करेंगे। मैं आपके सामने एक ऐसा टॉपिक लेके आया हूं अजीज साथियों, जो हमारे रोजमर्रा जिंदगी में बहुत अहमियत के हामिल है। आज मैं बात करूंगा जलीलुल कद्र जिक्र के बारे में। ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। आप पूरा वीडियो जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में मैं अहादीस और तारीख वाकयात के तनाजुर में ला हौल वला कुव्वत की फजीलत के बारे में बात करूंगा। दोस्तों, यूं तो जिंदगी में आजमाइश आती है और चले जाती, लेकिन कुछ आजमाइशें ऐसी भी होती हैं जो झिंझोर कर रख देती हैं, कमर को तोड़ देती हैं। ऐसी आजमाइशें काफी मुद्दत तक चलती हैं। इंसान, एक मुसलमान, एक मोमिन बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है। तो अजीज साथियों, इस आजमाइश और ऐसे दौर में हमें ये जिक्र, जलीलुल कद्र जिक्र, बहुत ही, इसका विर्द बहुत ही फायदेमंद साबित होगा इंशाअल्लाह ताला। अजीज साथियों, मैं इसके तनासुर में बहुत सारी हदीस और तारीख के हवाले से, वाकयात के हवाले से बयान करने की कोशिश करूंगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि ये बात हमारे दिल में घर कर जाए, इसकी अहमियत और फजीलत हमारे सामने अल्लाह ताला खोल के रख दें। पहली रिवायत इस तरह है कि अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला से रिवायत है कि इस दुआ को मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पढ़ा, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि क्या जानते हो इसका मतलब क्या है? तो अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है। तो अल्लाह के रसूल सल्लम ने खुद ही इसका मतलब फरमा दिया कि गुनाह से फेरने की ताकत नहीं, मगर अल्लाह ताला की हिफाजत से, और अल्लाह की इबादत करने की कुव्वत नहीं, मगर अल्लाह की मदद। ये ला हौल वला कुव्वत का एक इंट्रोडक्शन है। अल्लाह ताला इस सारी चीज का करना धरना अल्लाह ताला की तरफ से, आजमाइश भी अल्लाह ताला की तरफ से है, और उसका इलाज भी बंदे को अल्लाह ताला ही देता है। बज़्ज़ार की रिवायत है। दूसरी जो रिवायत है वो तफसीर कुर्तबी में इमाम कुर्तबी ने सूरह तलाक के आयत नंबर 3 में ये वाकया लेके आया है, जो हसन दर्जे की रिवायत है। वाकया यूं है कि एक सहाबी रसूल जिनका नाम है औफ बिन मालिक असजई रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, वो अल्लाह के रसूल सल्लम के पास आते हैं और फरमाते, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बेटे को मुशरिकीन ने पकड़कर लेके चले गए हैं और मेरी बीवी जज़ा फजा करने लगी है, वो बेसब्री होते जा रही। अल्लाह के रसूल, आपका क्या हुक्म है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें हुक्म देता हूं कि अल्लाह से डरो और सब्र करो, और ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह का कसरत से विर्द करो, कसरत से पढ़ो। गोया मियाँ बीवी दोनों इस जलीलुल कद्र जिक्र को कसरत से पढ़ते हैं, और उसके नतीजे में ये बात होती है कि कुछ रिवायत में आता है कि उनके बेटे से मुशरिकीन बेखबर हो जाते हैं और उनकी बेड़ियां खुलती है, वो वहां से निकलते हैं। कुछ रिवायत में आता है कि 4000 बकरियों का रेवड़ वो अपने साथ लेके आते हैं। कुछ रिवायत में आता है कि ऊंटों की 50 की तादाद के जो ऊंट होते हैं वो अपने साथ लेकर मदीना मुनव्वरा आते हैं और अपने वालिद से पूरा किस्सा बयान फरमाते हैं और पूछते हैं कि क्या हम इसे खा सकते हैं? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, ये तुम्हारा रिक्स है, तुम्हारे गुमान जहां नहीं जाता वहां से अल्लाह ताला तुम्हें रिक्स देता है, ये आप खा सकते हैं। तो इससे हमें ये इस वाकयात से हमें ये बात समझ में आई कि ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह की फजीलत क्या है। इसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रिवायत में ला हौल वला कुव्वत का हुक्म दिया। और एक नुक्ता और अहम बात यह है कि उन्होंने मियाँ बीबी दोनों को, तो इससे बात साबित होती है कि हमें कोई मुसीबत दरपेश आती है, मुसीबत का सिलसिला हमारे सामने साया फगन होता है, तो हमें जरूरत इस बात की मियाँ बीवी दोनों मिलकर इस जलीलुल कद्र जिक्र का कसरत से विर्द करे। दूसरी रिवायत यह है, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने किताबुल कद्र में भी इस हदीस को लेकर आए। हदीस नंबर है 4410। इमाम बुखारी ने इसे किताबुल
قدر میں یہ روایت لے کے آئے ہیں تقدیر کے بیان میں. تو اس سے ایک مسئلہ یہ بھی سمجھ میں آتا ہے کہ یہ جو جلیل القدر ذکر ہے یہ تقدیر کو بھی بدل دیتی ہے. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا میں تجھے جنت کے خزانہ نہ بتاؤں؟ من کنوز الجنہ، یہ جنت کے خزانوں میں سے ہیں. تو ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کیوں نہیں یا رسول اللہ؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ جنت کے خزانوں میں سے ہے. جامع ترمذی حدیث نمبر 3581 میں باب من ابواب الجنہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے. تیسری روایت صحیح ابن حبان حدیث نمبر 881 جس میں فرمایا ہے غزاس الجنہ، یہ جنت کے درختوں میں سے ایک درخت ہے. مستدرک حاکم میں اس کے پڑھنے سے 99 بیماریاں دور ہو جاتی ہے، اور سب سے کم درجے کی جو بیماری ہے وہ غم، رنج اور غم. گویا حدیث جو ساتھیوں مشکات میں مسند احمد میں 5295 کی حدیث ہے، جس کی راوی ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. انہیں اللہ کے رسول نے 7 چیزوں کو کرنے کا حکم دیا ہے. اس میں سے 7ویں چیز کے بارے میں ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے میرے حبیب نے تاکیدی نصیحت کی تھی کہ میں زیادہ سے زیادہ لا حول ولا قوت الا باللہ کا ذکر کہا کروں. چھٹی روایت اس طرح ہے کہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ غور سے سنیے ساتھ، یہ بہت ہی قابل غور کرنے کی بات ہے اس ابن قیم کے اسٹیٹمنٹ میں، کہ مشکلات کا مقابلہ کرنے اور مصیبتیں جھیلنے کے لیے اس لا حول ولا قوت کا ذکر حیران کر دینے والی اثر انگیزی ہے. نیز بادشاہوں اور بارواب شخصیات کے سامنے جانے اور پر خطر امور میں بھی یہ ذکر مؤثر ہے. یہ ذکر وہاں پہ بھی کام آئے گا جہاں آپ کسی بارواب شخصیت کے سامنے جا رہے ہیں تو اس کو کثرت سے ورد کرتے جاؤ، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ کا رواب اس کے اوپر کر دے گا انشاءاللہ. 7ویں روایت اس طرح ہے کہ دارالفتاء دارالعلوم دیوبند کی ویب سائٹ پہ میں نے ایک مسئلہ پڑھا ہے کہ ایک شخص نے مفتیان اکرام سے سوال پوچھا کہ میں ایک برے فعل میں مبتلا ہوں، مجھے ایسا وظیفہ تجویز کیا جائے تاکہ میں اس بری فعل سے باز آ جاؤں. تو جواب میں مفتیان اکرام نے ایک چھوٹی سی دعا اور کثرت سے لا حول ولا قوت الا باللہ کا ذکر کرنے کی تاکید فرمائی ہے. یہ تو عزیز ساتھیوں یہ تو ہو گئی اس کی فضیلت میں، اس کی اہمیت میں، کیونکہ انسانی فطرت میں یہ اللہ تعالیٰ نے یہ بات رکھی ہے کہ کسی انسان کو جب تک کسی چیز کی اہمیت نہ ہو وہ اس چیز کی طرف لپکتا نہیں ہے. تو یہ تمام روایتیں، یہ تمام باتیں اس بات کو ثابت کرتی کہ یہ جو جلیل القدر ذکر ہے یہ ہم اپنے اوپر لازم قرار دے. یہ ذکر کا اس جلیل القدر ذکر کو جس نے بھی اپنے دامن میں اسے گانٹ باندھ لیا انشاءاللہ اسے مصیبت سے وہ ہمیشہ بچتا چلا جائے گا انشاءاللہ تعالی. میں نے بخاری شریف کی 8ویں جلد میں جو کتاب القدر ہے اس میں داؤد راز صاحب کی جو اہل حدیث مکتب فکر کے بہت مشہور عالم ہیں، انہوں نے اس بخاری شریف کی تشریح کی ہے اس کتاب القدر باب میں جلد نمبر 8 میں. انہوں نے اس کی فضیلت میں تشریح میں لکھا ہے کہ ان کے شیخ مرشد حضرت احمد مجدد کا قول نقل کیا ہے انہوں نے اس تشریح میں. وہ فرماتے ہیں کہ جو کوئی کسی مصیبت میں مبتلا ہو وہ ہر روز 500 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھے. اسی طرح کے اول اور آخر میں 100 مرتبہ درود شریف بھی پڑھے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کی ہر مصیبت کو دور کر دیں گے. اور ایک میرے دوست نے مجھے اس وظیفے کے بارے میں کہا اور اسے دیوبند کے کسی اکابرین نے یہ وظیفہ بتایا تھا جو اس نے مجھے بتایا میرے دوست نے. تو وہ وظیفہ اس طرح ہے کہ مالی پریشانی سے نجات کے لیے وہ حضرت نے یہ وظیفہ بتایا کہ 400 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ، 100 مرتبہ استغفر اللہ فجر سے ظہر کے درمیان، اور 100 مرتبہ لا حول ولا قوت اور 100 مرتبہ استغفر اللہ عصر سے عشاء کے درمیان یہ پڑھنا ہے. انشاءاللہ اللہ تعالی مالی پریشانی سے بھی اس سے نجات دی جائے گا. اذکار میں
یہ اثر انداز اس وقت ہوگا جب ہم نمازوں کے پابند رہیں گے، اتباع سنت کے پابند ہو، حلال کمائی ہمارے خون میں دوڑتی ہو، اور ہم بدکاری بہائی سے دور ہوئے، تو انشاءاللہ تعالی یہ اذکار ہمارے اوپر بہت اچھے حیرت انگیز اثر ڈالے گی انشاءاللہ۔ یہ تو ہو گیا عزیز ساتھیوں کی لا حول ولا قوت الا باللہ کی فضیلت کے بارے میں، ہم اس کو کس طرح پڑھے۔ اور ایک بات اور اہم جو میں بتانا چاہتا ہوں کہ کبھی کبھی کیا ہوتا ہے، ہم نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں اور معمول کے مطابق ہر چیز کام کرتے ہیں، لیکن مصیبتیں جو ہوتی ہیں وہ جاتی نہیں۔ تو اس کے لیے کیسا ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ مارکیٹنگ میں ایسا ہوتا ہے کہ کوئی پروڈکٹ کا سیل زیادہ کرنا ہوتا ہے تو پرٹیکولر اس پروڈکٹ کو لے کر اس کی مارکیٹنگ کی جاتی ہے، مسلسل 1 مہینے 2 مہینے 3 مہینے باقاعدہ اس کا ایڈ کیا جاتا ہے، باقاعدہ اس کا ٹی وی میں اشتہارات اخبار کے تھرو اس کا ایڈ کیا جاتا ہے، گویا لوگوں کے ذہن میں یہ بیٹھانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ اس پروڈکٹ کو خریدو۔ اسی طرح اللہ رب العزت سے ہمیں کوئی چیز منوانی ہے تو اس پرٹیکولر ہمیں یہ ایک طرح کا اسے مراقبہ کہہ دے، یا اس کے لیے ایک پرٹیکولر ٹائم ہم دن میں کوئی بھی آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ نکال لے، جس میں پورے حضور قلبی کے ساتھ ہمارا دل و دماغ اس اذکار لا حول ولا قوت میں لگا رہے، اس کے معنی اور مفہوم کے ساتھ ہم کثرت سے اگر اس کا ورد کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں حیرت انگیز تبدیلی آئے گی، آپ مصیبت سے نکل کر آسانی کی طرف دھیرے دھیرے چلتے چلے جائیں گے۔ عزیز ساتھیوں، اسے کر کے دیکھیے انشاءاللہ، یہ بہت ہی جلیل القدر، اس کو سلف صالحین نے، علماء اکرام نے، ائمہ نے، ہر کسی نے اس کو پڑھا ہے، اس کو پرکھا ہے، اس کے اثرات سے 2-4 ہوئے ہیں، اس کے اثرات سے اپنے آپ کو فائدہ پہنچایا ہے۔ تو یہ تو ہو گیا ہے کہ ہم لا حول ولا قوت الا باللہ کے تناظر میں کچھ روایتیں اور کس طرح ہم کتنے تعداد میں پڑھے، حالانکہ حدیث کے ذخیرے میں کوئی تعداد تو نہیں آئی، لیکن یہ علماء کرام کا ایک تجربہ ہوتا ہے جس سے ہمیں فائدہ اٹھانا بھی چاہیے۔ تو میں نے آپ کے سامنے اہل حدیث مکتب فکر کے اور دیوبند مکتب فکر کے 2 اکابرین سے اس چیز کو بتایا، تو انشاءاللہ اس کو پڑھیے تو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ دوسری ایک چیز یہ ہے کہ فلسفہ آزمائش کیا ہے۔ تو میں نے جو شروعات میں جو قرآن کی آیت آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، سورہ محمد آیت نمبر 31 میں اللہ رب العزت کیا فرماتے ہیں کہ ہم ضرور تم لوگوں کو آزمائش میں ڈالیں گے تاکہ تمہارے حالات کی جانچ کرے اور دیکھ لے کہ تم میں مجاہد اور ثابت قدم کون ہے۔ عزیز ساتھیوں، یہ آیت ایک یونیورسل لا بتا رہی ہے کہ جو انسان دنیا میں آیا ہے تو اسے آزمائش سے 2-4 ہونا ہی ہے، اسے آزمائش کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے، وقتاً فوقتاً اس کے بعد اللہ تعالیٰ آزمائش کرتا رہے گا۔ کیوں؟ تاکہ وہ جان لے کہ تم میں مجاہد کون ہے، ثابت قدم کون ہے، اور صبر کرنے والا کون ہے۔ اسی کے مطابق یہ آپ کو اس کے درجات بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ دے گا۔ اللہ تعالیٰ آزمائش بندے کی کیپیسٹی کے حساب سے ڈالتا ہے، اللہ تعالیٰ بندے پر آزمائش اس کے علم اور مرتبے کے حساب سے ڈالتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہمیں ہمیشہ یہی دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس آزمائش پر صبر کرنے کی توفیق دے اور ہمیں بآسانی اس آزمائش کے دور سے نکال دے۔ دوسری آیت جو میں نے سلیکٹ کی ہے وہ قابل غور ہے کہ لقد خلقنا الانسان فی کبد، یہ سورہ بلد کی آیت نمبر 4 ہے کہ در حقیقت ہم نے انسان کو مشقت میں پیدا کیا ہے۔ کبد کے معنی ہے شدت کے، کوئی بھی چیز کی شدت جو ہو، یعنی ہمیں اس بات کو سمجھ لینا چاہیے کہ ہم دنیا میں آئے ہیں تو ہمیں کوئی بھی چیز بآسانی ملنے والی نہیں، اس کے لیے ہمیں محنت کرنا ہے، مشقت کرنا ہے۔ اور کبد کے معنی تھکاوٹ کے بھی لیے گئے، بعض مفسرین نے تھکاوٹ کے لیے، اور بعض میں ائمہ اور صحابہ کا قول بھی یہ نقل کیا گیا ہے کہ بچہ پیدا ہوتا ہے تو مشقت میں پیدا ہوتا ہے، اور اس کا سب سے پہلا مشقت یہ ہوتی ہے کہ اس کے ناف کو کاٹا جاتا ہے۔ تو گویا کتنی اچھی بات اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ڈکلیئر کر دی، کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے، تمہیں محنت کرنا ہے، تمہیں پسینہ نکالنا ہے، تب جا کے وہ چیز تمہیں ملے گی، اور اس کے عوض میں تمہیں آزمائش بھی آنا ہے۔ حضرت علی کا میں نے قول پڑھا ہے کہ بہت مشہور قول ہے ان کا، حضرت علی کا، کہ عقل مند کو چاہیے کہ مصیبت کی حالات میں صبر کرے تاکہ مصیبت اپنی مدت پوری کر کے از خود جاتی رہے، مدت سے پہلے اسے دھکیلنے کی کوشش اپنے ساتھ اور مصیبت لے آتی ہے۔ یہ حضرت علی کا قول ہے جو ہمارے لیے قابل غور ہے، اس پہ عمل کرے تاکہ وہ مصیبت کو وقت سے پہلے ڈھکیلنے کی کوشش نہ کرے۔
तीसरी चीज ये है कि मसाइब जब भी हम पर आए तो हम अपने नेक दोस्तों को ना छोड़े, नेक दोस्तों के साथ मशवरा ले और उनका साथ ना छोड़े। क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि हम बहुत सारे अस्कार, बहुत सारी चीज जानते हैं, लेकिन मुसीबत, इब्तला, आजमाइश का जो की ताकत होती है, जो उसका फोर्स होता है, वो हमारे दिल पे इतना गालिब आ जाता है कि हमें बहुत सारी चीज रहनुमाई नहीं मिल पाती है, हम टेंशन में रहते हैं। तो जो नेक दोस्त होते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी आदत मुबारक आप जानते हैं, अल्लाह ताला ने बाकायदा सूरह शोरा करके पूरी सूरह नाजिल फरमाई है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु हमेशा मुसीबतों में अपने अहबाब से, अपने साथियों से मशवरा लिया करते थे। तो ये मशवरे की अहमियत ये जरूर है कि आप है ना अपने मुसीबत के अय्याम में, मुसीबतों के दिन में अपने नेक दोस्तों का साथ ना छोड़े, उनसे वक्तन फक्तन मिलते रहे, वो आपको तसल्ली देते रहेंगे, मशवरा देते रहेंगे, अस्कार की तलकीन करते रहेंगे, सब्र की तलकीन करते रहेंगे। तो इंशाल्लाह ये जो दौर, ये जो अय्याम होंगे इंशाल्लाह निकल जाएंगे। और एक चीज और भी अहम है कि मसाइब में तदबीर करना ना छोड़े। तदबीर करना बहुत जरूरी, हाथ पे हाथ धरे बैठना नहीं है, हमें तदबीर करना है। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गज़वे खंदक में खंदक खुद के आपने तदबीर की है। हर जगह आपकी सीरत में तदबीर के बारे में बड़ी बड़ी चीजें मिलती है, तो आप तदबीर करना ना छोड़े। तीसरा है कि मसाइब जो होते हैं हमें कुछ सिखाने के लिए आते हैं, हमारे गुनाहों को मिटाने के लिए आते हैं। तो गोया उससे अल्लाह से हमेशा दुआ करे कि अल्लाह ताला उसमें हमें साबित कदम रहे। और आखिरी चीज ये है कि अक्सर मसाइब, इब्तिला, आजमाइश में हम अल्लाह रब्बुल इज्जत से बदजन हो जाते हैं। तरह तरह के ख्यालात इन शैतान की तरफ से आते हैं और हम अल्लाह ताला से जजा और फदा करने की बात करना शुरू कर देते हैं। ये इंसानी फितरत है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत बहुत गफूर और रहीम है, उससे हमेशा हुस्न जन रख के ये हमेशा इल्तिजा करना चाहिए कि ए रब्बुल इज्जत, ये जो दौर तूने मुझ पर गालिब किया है, ये आजमाइश का दौर जो तुम मुझ पर लाया है, इससे मुझे जल्द से जल्द इस आजमाइश के अय्याम से निकाल दे ताकि मैं राहत महसूस करूं। और आखिर में एक चीज भी है कि एक रिवायत मैंने पढ़ी थी कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला के पास अबू उबैदा बिन जर्रा ने खत लिखकर भेजा है कि रूमियों की जो जंग चल रही है यहाँ रूमियों से, उसकी बड़ी ही शिद्दत हम महसूस कर रहे हैं, उसका डर और खौफ हम पर गालिब आ रहा है। तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसके जवाब में लिखा है कि हर सख्ती के बाद आसानी है। एक सख्ती के ऊपर एक दो आसानियां मिलना जरूर है। गोया तुम सब्र करो, इंशाल्लाह अल्लाह ताला अनकरीब तुम्हारी मदद करेगा। तो ये हमें ये भी याद रखना चाहिए कि एक सख्ती जब आएगी, एक मुसीबत आएगी, तो वो अपने साथ दो आसानी जरूर लेके आएगी। तो अल्लाह ताला से हमेशा हुस्न जन रखे, अल्लाह ताला से हमेशा इस अय्याम में इस जलीलुल कदर का जिक्र का जरूर विर्द करे, कसरत से विर्द करे। इंशाल्लाह आप देखेंगे कि इसके हैरान कर देने वाली जो असरात हम पर नजर आएंगे। तो अजीज साथियों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो अपने दोस्तों से, अपने अहबाब से, अपने रिश्तेदारों से को जरूर शेयर करें। हो सकता है कि ये बातें किसी बंदे के लिए निजात का जरिया बन जाए और उसका सवाब आपको भी मिले और मुझे भी मिले। कमेंट में जरूर लिखिए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जज़ाकुमुल्लाह खैर व अहसनुल जज़ा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।